अस्सलाम वालेकुम, मैं अयाज बाज़ई। आज आपके साथ मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब के हवाले से बात करूंगा, जो कल एक धमाके में पहले ज़ख्मी हुए हैं पेशावर में, फिर उसके बाद जो है वो शहीद हो गए हैं। धमाका कल पेशावर की एक मस्जिद में होता है और उसमें इनिशियली मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब और उनके साथ दो और जो वहाँ पे मौजूद लोग हैं, उनमें से जो है वो दो और लोग ज़ख्मी होते हैं। जब अस्पताल लेके जाया जाता है तब वहाँ से ख़बर आती है कि मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब जो है वो शहीद हो गए हैं। अब कुछ इतलात ऐसी भी है, कोई एक थ्योरी ये भी बताई जा रही है कि मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब को हॉस्पिटल में कुछ इंजेक्शंस लगाकर, जानबूझ के ज़हरीले इंजेक्शंस लगाकर उनको वहाँ पे मार दिया या शहीद कर दिया है। और कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं, वो जो धमाका है उसके नतीजे में वहाँ पे शहीद हो गए हैं। अलबत्ता अस्पताल की जानिब से ये बताया जा रहा है कि उनको ज़ख्मी हालत में पहुंचाया गया है। लेकिन दोबारा वो दूसरी साइड जो थ्योरी है वो कह रही है कि उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ पैर में जो है या पाँव में उनको जो है वो ज़ख्म आए थे, उसकी बुनियाद पर उनकी शहादत या मौत कैसे हो सकती है? ये सारे सवालिया निशान अभी भी अपनी जगह पर मौजूद है। इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। मुफ्ती मुनीर शाकिर के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि वो लश्कर इस्लाम के जो है वो फाउंडर है। बाड़ा में जो एक ज़िला है कहे या एक इलाका कहे खैबर एजेंसी का, वहाँ पे ये एक मिलिटेंट ग्रुप को चलाते थे 2005 में। 4 में यानी बनाया उनको, फिर उसके बाद जो है वो इसको आगे चलाते रहे। इसके दौरान जो है इनको 6 महीने के बाद जो मुफ्ती शाकिर है और उनके जो दीगर साथी है जो मिलिटेंट ग्रुप चला रहे थे, उनको इलाका बदर कर दिया था। वहाँ के सारे मशरान बैठकर एक जरगा किया था, क्योंकि इन मिलिटेंट्स जो ये मिलिटेंट ग्रुप है और इसके साथ साथ हाजी नमदार एक और मिलिटेंट उसी इलाके में मौजूद थे, तो इन दोनों के दरमियान जब लड़ाइयाँ होती थी तो उसके बीच में बहुत से लोग जो है वो खून रेज़ी का शिकार होते थे, बहुत से लोग जो है वो बदअमनी का शिकार होते थे, जिसके नतीजे में उस वक्त यानी 2005 6 7 में उनको इलाका बदर कर दिया था, जिसकी बुनियाद पर वो पेशावर आ गए थे। और जब वो पेशावर चले गए थे तो उनके बाद जो मंगल बाग है, जो एक ट्रक ड्राइवर होता था, फिर उसके बाद जो है वो एक मिलिटेंट बना। उन्होंने जो है वो इस लश्कर इस्लाम को संभालना शुरू किया और फिर उसके बाद जो है उसके ऊपर पाबंदी लग गई थी। तो ये एक मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब की एक मिलिटेंसी के हवाले से एक प्रोफ़ाइल भी रही है कि वो इस तरीके से अपने इलाके में लश्कर इस्लाम के नाम पर एक मिलिटेंट ग्रुप भी चलाते रहे। लेकिन इसके साथ-साथ जो सिचुएशन अब इस पूरे मुल्क में बन चुकी है, ख़ुसूसन अमन-ओ-अमान के हवाले से, वो बहुत एक तशवीशनाक है। क्योंकि जाफ़र एक्सप्रेस के वाक़ये के बाद पूरा बलूचिस्तान इस वक्त धमाकों की ज़द में है। कल की ख़बर है कि कोयटा शहर के अंदर 3 धमाके हुए हैं, इसके साथ-साथ किला सैफुल्ला में धमाका हुआ है। अभी की ख़बर है कि नोशकी में एक धमाका हुआ है सिक्योरिटी फ़ोर्सेस के काफ़िले पर, जिसमें मुतअद्दिद शहादतें भी हुई है। इसके साथ-साथ पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा के करक में इसी तरीके से मुख्तलिफ़ जगहों पे जो है वो हमले हुए हैं। बशमूल ये हमला जो मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब को शहीद कर गया है। लेकिन देखना ये है कि मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब को किस नतीजे में या कौन-सी वो पॉलिसीज़ है जिसकी ज़द में आज मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब भी आया है, कल मैं भी आ सकता हूँ, कल जो आप देखने वाले हैं वो भी आ सकते हैं। ये सारी वही पॉलिसीज़ है जिसकी बुनियाद जो है वो 1973 से रखी गई है और उसको अपडेट नहीं किया गया। ज़िया-उल-हक के दौर से जिस तरीके से हम अफ़गान वॉर में जो है वो इन होते हैं, फिर उसके बाद जो है वो वॉर ऑन टेरर में किस तरीके से हम फैसिलिटेट करते हैं यूएस को, ये सारी वो पॉलिसीज़ है जो हम अभी तक झेल रहे हैं, जिसकी आग अभी तक सिर्फ़ और सिर्फ़ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक महदूद है। बाकी इसके आगे जो है पता नहीं फायर वॉल लगा ली है या इसके अलावा क्या कोई ऐसी वहाँ पे प्रोटेक्शन वॉल लगी हुई है जिससे आगे ये न जा सकती हो और ना ही जानी चाहिए, क्योंकि जो
بلوچستان پہ گزر رہی ہے، جو بلوچستان کے لوگ یا خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہے جس طریقے سے اس اذیت سے، اس امن و امان کی صورتحال سے کا سامنا کر رہے ہیں، اس کا سامنا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کسی اور کو نہ کروائے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے جو انہی فائر وال کے اس سائڈ پہ بیٹھ کر جو پالیسیز بنا رہے ہیں، اور وہ پالیسیز جو ہے وہ صرف اور صرف خیبر پختونخوا کے لوگوں کو آگ میں ڈالنے کے، آگ سے جو ہے وہ کھیلنے کے مترادف ہوگی، یا بلوچستان میں جس طریقے سے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، جس طریقے سے آپریشنز کے نام پر وہاں پر اب یہ ایک ایسی امن و امان کی سچویشن بنا رہے ہیں جس سے حالات مزید بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن جو مفتی منیر شاکر صاحب کا واقعہ ہے وہ ابھی آج میں ان کا جنازے میں دیکھ رہا تھا، جو پشاور کے باغ ناران میں جو پارک ہے وہاں پہ ہوا ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ہے اور بہت سے لوگوں نے ان کو ایک ٹریبیوٹ دیا ہے۔ البتہ وہاں پہ جو تقاریر ہوئی ہے ان میں سے کچھ تقاریر ایسی تھی کہ یہ ساری وہ پالیسیز ہے جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ وغیرہ وغیرہ ان کو ملا کر بتایا جا رہا تھا کہ یہ دہشت گردی، یا مفتی منیر شاکر صاحب جو ہے وہ اس کی زد میں آئے ہیں۔ میں بتاتا چلوں کہ یہ مفتی منیر شاکر صاحب یا ان کے ساتھ جو دیگر وہاں پہ لوگ موجود ہیں جو ابھی مختلف واقعات میں شہید ہوئے ہیں، مختلف واقعات میں زخمی ہوئے ہیں، لینڈ مائنز میں جو ہے ان کی ٹانگیں چلی گئی ہے، یہ سارے نہ ہی جنرل فیض کی وہ فیصلے کا تسلسل ہے، نہ ہی جنرل باجوہ کی تصدیق کا وہ تسلسل ہے، یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو جنرل حمید گل کی شکل میں پایا گیا ہے، جو ضیاء الحق کی شکل میں پایا گیا ہے، اس کا تسلسل ہے جو ابھی تک مفتی منیر شاکر صاحب کو، جو بہت ایک پرومیننٹ وائس تھے، جو ایک زوردار قسم سے اپنی بات کرتے تھے اور ایک مفتی تھے، سب سے بڑی بات یہ ہے، اور جس طریقے سے وہ جواب دیتے تھے ان لوگوں کو، جو لوگ اس پالیسی کو جو ہے وہ ابھی بھی تسلسل کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں، شاید ان کو یہ پسند نہ ہو تو ان کی وجہ سے یہ واقعہ ہوا ہے، یہ کلیئر ہونا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد اس چیز کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ان کو پیر زخمی ہو یا پاؤں زخمی ہونے کی بنیاد پر شہادت کیسے ہوئی، اس کا بھی مطالبہ ہونا چاہیے۔ لیکن جو صورتحال ہے اس سے کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، ان کو روکا جا سکتا ہے، لیکن اگر سنجیدگی دکھائی جائے، اگر سنجیدگی نہیں دکھائی جائے گی تو یہ جو مفتی منیر شاکر صاحب ہے، یا جو باقی لوگ جو دھماکوں میں یا ٹارگیٹ کلنگ میں مسنگ پرسنز کی شکل میں اب جا رہے ہیں، لیکن یہ ایک سبق آموز پالیسی بھی ہوگی۔ یہی پالیسیز ہے جو پشتون اور بلوچ کو اب ایک فیصلہ کن موڑ پر لے کے جانے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ یہاں پر پشتونوں کے ساتھ وہ ظلم ہوا ہے، پشتونوں کی خواتین جو ہے وہ مختلف آپریشنز میں آئی ڈی پیز بنی ہیں، پشتونوں کے جو نوجوان ہیں وہ لاپتہ ہوئے ہیں، پشتونوں کے بچے جو ہے وہ مائنز کے اوپر زخمی ہوئے ہیں، فوت ہوئے ہیں، معذور ہوئے ہیں، یا اس کے علاوہ آپریشنز میں ان کے گھروں کو مسمار کیا گیا ہے۔ یہ ساری وہ پالیسیز ہے جو پچھلے دہائیوں سے پشتونوں کے اوپر ایک طرح سے جو ہے وہ مسلط کی جا رہی ہے یہ پالیسی، اور اب اس کے نتیجے میں پشتون کو ایک فیصلہ کن موڑ پہ لے آئی ہے، جس میں اب صرف اور صرف ایک کلیئرٹی کی ضرورت ہے۔ ابھی اس کے بعد جو ہے وہ یونائٹی کی ضرورت نہیں ہے، پشتون خود بخود یونائٹ ہو جائے گا، متحد ہو جائے گا، کیونکہ ہوا تھا جرگہ جو ہوا تھا خیبر میں، کتنے بڑی تعداد میں وہاں پہ مختلف علاقوں سے لوگ آئے تھے متحد ہو کر۔ متحد ہونے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، متحد ہونا کوئی مشکل کام نہیں ہے پشتون کے لیے، لیکن مسئلہ ہے کلیئرٹی کا۔ یہاں پہ کلیئرٹی نہیں ہے، یہاں پہ پشتون جو ہے وہ مختلف دڑوں میں تقسیم ہوا ہے، پشتون جو ہے وہ نیشنلسٹ بھی ہے، پشتون جو ہے وہ مولوی بھی ہے، پشتون جو ہے وہ جماعت اسلامی کا بھی ہے، پشتون جو ہے وہ جہاد بھی کر رہا ہے، پشتون جو ہے وہ لبرل بھی ہے۔ اس تقسیم کے نتیجے میں پشتون کے اندر وہ کلیئرٹی نہیں آ رہی ہے جو حالات کے مطابق ان کے اندر وہ کلیئرٹی ہونی چاہیے تھی۔ لیکن اگر اسی طرح کی پالیسیز کا تسلسل جاری رہا، اسی طرح کی پالیسیز پشتونوں کے اوپر رہی، جس میں اگر ان کے مفتیوں کو، ان کے شاعروں کو، ان کے لیڈروں کو، ان کے سیاستدانوں کو
ان کے ٹیچرز کو، ان کے جو سنگرز ہیں ان کو اگر اسی طریقے سے دھماکوں میں شہید کیا جاتا یا ٹارگٹ کلنگ کر کے مارا جاتا تو یہ پالیسی بہت جلد کلیئر ہو جائے گی، پھر بعد میں جو ہے وہ یونائٹی ہوتی رہے گی۔